دا अज़हरी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम बिरादरान अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल क़विय्यिर रहमान वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल यम्नि वल अमान व अला आलिहि व सहबिहिल लज़ीना हुम कमलतुल ईमान वअला मन तबिअहुम बिइहसान खुसूसन अला सय्यिदना इमामिनल आज़म अबी हनीफतन नुअमान वअला गौसिनल आज़म खज़ाइनिल इरफान वअला मुअजिज़तिर रसूल अल इमाम अहमद रिज़ा खान अलैहिर रहमतु व रिज़वान। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व आख़रीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम अन अबी हुरैरा क़ाल क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूनु फ़ी आख़िरिज़ ज़मान दज्जालूना कज़्ज़ाबून यअतूनकुम मिनल अहादीस बिमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम फ़इय्याकुम व इय्याहुम ला यज़िल्लूनकुम वला यफ्तिनूनकुम औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बिरादरान अहले सुन्नत, आइए हम और आप इंतहाई अकीदत व मोहब्बत के साथ नबी आखिरुज़्ज़मां ख़ातमे पैगम्बरां जनाब अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा अरवाहुना फ़िदा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद व सलाम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे मिजाज से आप हजरात वाकिफ है कि मैं चापलूसी और बिला वजह की तारीफ किसी की करता नहीं हूँ। बहुत सख्त मिजाज आदमी हूँ। अवाम से लेकर उलमा तक के तबके को मेरे मिजाज से शिकायत है और मैं जैसा हूँ अपने आप को अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे इस मिजाज के साथ बिल्कुल सही रखा है। हिंदुस्तान में जिन शौरा को मैं पसंद करता हूँ उनमें एक नाम शादाब रज़वी का भी है कि मैं इनकी नात खानी को, कसीदा खानी को, मनक़बत गोई को बगौर सुनता हूँ और दाद से भी नवाजता हूँ और बहुत मुझे खुशी महसूस होती है जब ये पढ़ते हैं। इन्होंने अपने कलाम में आज नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की हम्द भी पढ़ी, हुजूर की नात भी पढ़ी, खुलफ़ाए अरबा का तज़किरा भी किया और आला हजरत के इस शेर में तमाम मुज्तहिदीन, औलिया, सालिहीन, अल्लाह के नेक बंदों को समेट दिया। कैसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा, बोल बाले मेरी सरकारों के। तो हमारे आकाओं की लिस्ट तो बहुत लंबी चौड़ी है। 1400 सालों में लाखों लाख औलियाए कराम सब हमारे सरों का ताज है, सब हमारे आका है। लेकिन आज मैं उस आका का तज़किरा करूंगा कि जिस आका के बिना आपके पैदा होने से लेके मरने तक का काम चल ही नहीं सकता। अभी आपने नमाज इशा नहीं पढ़ी, अगर आप नमाज इशा पढ़ना बाकी है तो यकीन जानिए उस आका के बिना आपकी नमाज इशा की जो शुरुआत है वजू, वो भी अगर उनको छोड़ दिया जाए तो वजू हो ही नहीं सकती है, नमाज की इब्तिदा नहीं हो सकती, नमाज मुकम्मल नहीं हो सकती। उस आका के बिना ना आपका हज है, ना उमरा है, ना ज़कात है, ना कोई इबादत बदनी, ना इबादत माली, किसी तरह की कोई इबादत उस आका के बिना हो ही नहीं सकती। आप कहेंगे भाई ऐसे कौन से आका है कि जो हमारे लिए जुज़ुए ला यनफक है, जुदा न होने वाला हिस्सा है। मैं
بڑے افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ ماہ شعبان ہے اور اس آقا کا 2 تاریخ کو عرس مبارک تھا۔ آپ دیکھیں بمبئی میں حال فی الحال میں گزرنے والے اولیاء اللہ کے آراز بھی بڑے دھوم دھام سے منائے جاتے ہیں۔ صدی 2 صدی 5 صدی 10 صدی پہلے گزرنے والے بزرگوں کے آراز بھی بہت دھوم دھام سے منائے جاتے ہیں، لیکن اسلام کی ایک ایسی مظلوم شخصیت ہے جس کو یکسر فراموش کر دیا گیا اور طبقہ علماء نے فراموش کیا ہے، طبقہ خواص نے فراموش کیا ہے، دین کی سوجھ بوجھ رکھنے والوں نے فراموش کیا ہے۔ ان بیچارے بچوں کا کیا قصور ہے؟ میں ایک جگہ گیا تقریر کرنے کے لیے، اور میں نے جب ان پر تقریر کی تو ایک بوڑھا جو بالکل آخری مرحلے میں تھا مجھ سے کہتا، مولانا آج آپ کی زبان سے ایک نئے ولی کا تعارف ہوا مجھے۔ بھیا موبائل بند رکھو، او بھائی صاحب سوئچ آف کرو یا سائلنٹ پہ ڈالو۔ تو مجھے وہ صاحب کہتے ہیں، حضرات آج مجھے بالکل پہلی مرتبہ اس ولی کا تعارف ہوا، آج تک تو ہم نے بہت سنا، تو غوث پاک، غریب نواز اور اعلیٰ حضرت ہی کے بارے میں سنا۔ آج ہمیں پتا چلا کہ امام اعظم ابو حنیفہ بھی کوئی شخصیت ہے، اور اتنی بڑی شخصیت۔ آپ تو سمجھ گئے میں کس کی بات کر رہا ہوں۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی ذات وہ ہے کہ جن کے بغیر آپ غسل بھی نہیں کر سکتے۔ غسل، آپ کے یہاں بچہ پیدا ہو تو اس کا عقیقہ کس طریقے سے کرا جائے، نام کس طرح رکھا جائے، عورت کے ایام نفاس کے مسائل، غرض کے وہاں سے جو مذہب حنفی ہماری زندگی میں آتا ہے تو مرنے تک، مرنے کے بعد بھی مذہب حنفی کے مطابق غسل کیسے دینا ہے، نماز جنازہ کیسی پڑھنی ہے، تدفین کیسے عمل میں آئیں گی، غرض کے پیدا ہونے سے مرنے تک جو مذہب ہماری زندگی کے اندر دخیل ہے، اس مذہب کے بانی، مبانی، فاؤنڈر، اس مذہب کے مدون کرنے والے، اس امت کے محسن اعظم، امام الائمہ، سراج الامہ، کاشف الغمہ، سیدنا سرکار امام اعظم ابو حنیفہ کی ذات ہے۔ آپ کہیں گے حضرت آپ کو تو تقریر کسی اور موضوع پہ کرنی چاہیے، شاید آپ نے آج کے جلسے کا اشتہار نہیں دیکھا کہ آج کے جلسے کے اشتہار میں موضوع ہی یہ ہے سیرت امام اعظم، اور امام اعظم پر بولنا ہو تو کلیم حنفی کو یہ پورا حق حاصل ہے کہ وہ امام اعظم ابو حنیفہ کی سیرت طیبہ دلائل کی روشنی میں بیان کرے۔ میں نے امام اعظم کو پڑھا نہیں ہے، واللہ باللہ تاللہ میں نے امام اعظم کو پیا ہے، اور وہ ایک ایسی کتاب ہے جس نے مجھے لاکھوں کتابوں سے بے نیاز کیا۔ جب میں نے امام اعظم ابو حنیفہ کو پڑھا اور خوب پڑھا اور ان کی مبارک سیرت کو پڑھا تو یقین جانیے کہ مذہب حنفی کی حقانیت پر مجھے کامل یقین ہوا، اور یہ تو میرا اپنا یقین ہے۔ امام عبد الوہاب شعرانی رحمہ اللہ بہت پائے کے بزرگ ہیں اور مذہب شافعی کے عالم ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور کے سینہ پاک سے 5 نہریں نکلی، ایک نہر کچھ دور جا کر سوکھ گئی جس کا نام امام ابو داؤد ظاہری کی نہر ہے، پھر 4 نہریں بہ رہی ہے، حنفیت کی، شافعیت کی، مالکیت کی، حنبلیت کی، لیکن قریب قیامت 3 نہریں سوکھ جائیں گی اور ایک ہی نہر ہے جو بہتے رہیں گی، وہ نہر ہے امام اعظم ابو حنیفہ کی۔ جب حضرت عیسیٰ کون ہے؟ نبی ہے، نبی کسی امتی کی تقلید نہیں کرتا ہے۔ جب حضرت عیسیٰ آسمان سے تشریف لائیں گے اور جب وہ اجتہاد کریں گے اور مسائل بیان کریں گے تو ان کا اجتہاد امام اعظم کے اجتہاد سے میل کھائے گا اور ان کے اجتہاد سے مذہب حنفی کی تائید ہوگی۔ جب امام مہدی حضرت عیسیٰ کو نماز پڑھائیں گے تو امام مہدی کی جو نماز ہے وہ حنفی مذہب کے مطابق ہوگی۔ آپ جانتے ہو آپ کس امام کے مقلد ہیں؟ آج لوگ حنفی لکھنے کو اپنے نام کے آگے آر محسوس کرتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ نے مذہب حنفی کی حقانیت پر 6 کتابیں لکھی ہے۔
आला हजरत फरमाते हैं हम सिर्फ हानफी है और कुछ नहीं। आप आला हजरत की फतावा रज़विया उठाकर देखें कि आला हजरत ने जब जब फतवा दिया है, आखिर में जब दस्तखत फरमाई है तो नाम क्या लिखते थे? अहमद रजा मोहम्मदी सुन्नी हनफी कादरी। कादरी से पहले आला हजरत हनफी लिखते थे, कादरी से पहले। आज हुजूर गौसे पाक का भरपूर तस्करा किया जाता है। खुदाए वहदहू ला शरीक की कसम, मुझे हब्बा बराबर इससे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन इमाम आजम का तस्करा क्यों नहीं, जो गौसे आजम से भी 400 साल पहले के बुजुर्ग है और मकाम व मर्तबे में हुजूर गौसे आजम से बढ़कर। इमाम आजम अबू हनीफा ताबई हैं, ताबई, और 70 सहाबा की जियारत फरमाई है। कौन इमाम आजम अबू हनीफा? सुन लीजिए, खुदा वंदे कुद्दूसो जबरूत, दीन भेजने वाला खुदा, दीन लाने वाले मुस्तफा, दीन फैलाने वाले सहाबा और इस दीन को लिखने वाले सबसे पहले अबू हनीफा, सबसे पहले अबू हनीफा। इमाम अब्दुल्ला दाऊद खुरैबी फरमाते हैं कि हर मुसलमान पर वाजिब है कि नमाज के बाद इमाम आजम के लिए दुआ करे। अगर इमाम आजम न होते तो उम्मत का बेड़ा गर्क हो जाता। ये इमाम आजम का एहसान है कि उन्होंने 12,93,000 मसाइल हदीस व कुरान से जमा करके उम्मत के सामने पेश कर दिया। रोटियां बनी हुई है, सिर्फ खाने का काम है, नए सिरे से बनाने का काम नहीं है। हदीस कुरान में तहकीक करके दीन समझने का काम नहीं है। अब इमाम आजम ने सब कुछ आसान किया। इमाम आजम अबू हनीफा इराक के शहर कूफा में पैदा हुए। आज लोग मुझे भी बोलते हैं सूफी कलीम की जगह कूफी कलीम। मैं तो बहुत हैप्पी हूं, खुश होता हूं, बोलो, क्योंकि मेरा इमाम कूफी है। तो इसमें चिढ़ने की बात क्या है? वो तफजीली, वो रावजियों का झुट्टन खाने वाले जब उनकी ठुकाई होती है तो सूफी कलीम की जगह कूफी कलीम कहते हैं। अबे तो मेरा इमाम ही कूफी है, और कूफा वो शहर है जिसमें 1700 सहाबा तशरीफ लाए, जिसकी बुनियाद हिजरी 17 में हजरत साद बिन अबी वकास ने रखी है। और अब्दुल्ला इब्ने मसूद जो ऐसे सहाबी है नबी के, हुजूर फरमाते हैं अगर किसी को कुरान सीखना हो तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद से सीखे। अब्दुल्ला इब्ने मसूद मदीने से कूफा आते हैं, उनके शागिर्द, अच्छे से सुन लो, दिमाग हाजिर है, आधे मुनाजिर तुम भी बन के उड़ जाओ। और मैं वैसे भी मुनाजरा सेंटर खोल रहा हूं बंबई में, ठुकाई सेंटर, आसान लफ्जों में, सबका मुफ्त दिमागी इलाज बगैर किसी फीस के। इमाम आजम हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद हुजूर अलैहिस्सलाम के अजिल्ला सहाबा में से अब्दुल्ला इब्ने मसूद, और सिका है, मशहूर सहाबी है, वो कूफा है। उनके शागिर्द अलकमा, हुजूर के शागिर्द अब्दुल्ला इब्ने, तुम्हें एक ऐसा नुक्ता मैं दे रहा हूं, मैं दावे से कहता हूं कि पूरे हिंदुस्तान में किसी आलिम ने मजहब हनफी की हक्कानियत पे नुक्ता दिया ही नहीं होगा, क्योंकि मैंने हनफियत को पढ़ा नहीं है, पिया है भाई। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का शागिर्द अब्दुल्ला इब्ने मसूद, अब्दुल्ला इब्ने मसूद के शागिर्द अलकमा के शागिर्द इब्राहिम नखई का शागिर्द हम्माद, जिसने कूफा में बरसों तक उलूमे दीनिया को आम किया। उनकी दरसगाह में बैठकर इमाम आजम अबू हनीफा ने इक्तिसाबे फैज किया, और इमाम आजम के 4000 असातिज़ा हैं, जिसके जितने ज्यादा उस्ताद होंगे उसके पास उतना इल्म होगा। इमाम अबू हनीफा ने हम्माद से इल्म सीखा। जब हम्माद का इंतकाल हो गया, विसाल कर गए, उस अब्दुल्ला इब्ने मसूद की मसनद पे इमाम आजम अबू हनीफा बैठे। पहले आपने 40 लोगों को इतना पढ़ाया कि पढ़ पढ़ के वो मुज्तहिद हो गए। जब वो मुज्तहिद हो गए, अब सुनो, जो आजकल के गूगल के मुकल्लिद ये लौंडे अहले हदीस मजहब हनफी पर भोंकते हैं, कभी ये कुत्ते के बच्चे मेरे सामने आकर बात करें
اللہ کی قسم 2 سیکنڈ میں ان کو ان کی اوقات یاد دلا دوں گا. یہ کسی چائے والے کے پاس، رکشا والے کے پاس، کپڑا بیچنے والے کے پاس جا کر تو بخاری مسلم دکھائیں گے، لیکن میرے سامنے نہیں آئیں گے. بھوکتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے حدیث و قرآن کے خلاف قیاس کیا ہے. نہیں، ابو حنیفہ نے پہلے 40 لوگوں کو اتنا پڑھایا کہ وہ خود مجتہد بن گئے. جب وہ مجتہد بن گئے تب امام اعظم کسی نہ کسی مسئلے کو حدیث و قرآن سے حل کرتے اور ان کے سامنے رکھتے. جب وہ مجلس مشاورت اسے ڈن کر دیتی، ہاں یہ مسئلہ اوکے ہے، تب وہ فقہ حنفی کا مسئلہ بنتا. یاد رکھو، مذہب حنفی کا ہر مسئلہ اجتماعی ہے. مذہب حنفی کا ہر مسئلہ مشوروں کے بعد مذہب حنفی قرار دیا گیا ہے. امام شافعی نے اجتہاد کیا تو کسی کو دکھایا نہیں، امام مالک نے اجتہاد کیا تو کسی کو دکھایا نہیں، امام حنبل نے قیاس اجتہاد کیا تو کسی کو دکھایا نہیں، لیکن ابو حنیفہ نے اپنے مسئلے کو 40 مجتہدوں کے سامنے پیش کیا. جب سب نے ڈن کر دیا تو الفقہ الاکبر امام اعظم کی کتاب ہے، اس میں اس مسئلے کو لکھ دیا گیا. معلوم پڑا مذہب حنفی قرآن و سنت سے سب سے زیادہ قریب ہے، اور یہ رسول پاک علیہ السلام کا کہ منہج کے مطابق ہے. آپ دیکھیے حدیث ہے یہاں تک ہاتھ اٹھانے کی، نماز شروع کرتے وقت، اور شبابے یہیں تک ہاتھ اٹھاتے، مالکیہ بھی یہیں تک اٹھاتے ہیں، حنابلہ بھی یہیں تک اٹھاتے ہیں، اور یہ گوگل کا مقلد بھی یہیں تک اٹھاتا ہے. امام اعظم کا قول ہے یہاں تک اٹھاؤ، ایک حدیث یہاں تک ہے. اب غور کرو کہ جب ہم امام اعظم کے مذہب پہ عمل کر کے یہاں تک ہاتھ اٹھاتے ہیں تو جاتے تو یہیں سے، دونوں حدیثوں پہ عمل ہو گئے. مذہب حنفی سب سے زیادہ محتاط، سب سے زیادہ اقرب الی النصوص، بلکہ نجات کا ذریعہ ہے. کیوں نہ ہو کہ جب ابو حنیفہ بارگاہ رسالت میں گئے اور عرض کیا السلام علیک یا سید المرسلین، قبر انور سے آواز آتی ہے وعلیک السلام یا امام المسلمین، وعلیک السلام یا امام المسلمین، اے مسلمانوں کے امام تجھ پر بھی سلام ہو. ابو حنیفہ کو مسلمانوں کا امام بنایا کس نے؟ ابے نٹھلے رسول اللہ نے بنایا، رسول اللہ نے بنایا ہے. تو جسے رسول امام بنا دے اس کی امامت پہ کوئی بھوکنے سے کیا فرق پڑتا؟ ایک جگہ میں سفر کر رہا تھا، ایک گوگل کا مقلد ملا اور آیا ایئرپورٹ میں، سلام دعا کے بعد کہا آپ کا اس میں گری کیا ہے؟ تو میں نے کہا للہ پہلے اردو سیکھ لے، اس میں گری نہیں، اس میں گرامی ہوتا. تو میں نے کہا کلیم حنفی. بولے آپ حنفی کیوں ہیں؟ خدا رسول نے کہا کہ آپ حنفی بنو. وہ جس امام کا آپ نام لے رہے ہیں ان کا نام قرآن میں آیا ہے کیا؟ تو میں نے کہا تیری شادی ہوئی؟ بولے الحمدللہ 4 عدد بچے ہیں. تو میں نے کہا جس عورت سے تو نے شادی کیا اس کا نام قرآن میں آیا؟ تو بولے عورت کا نام کیوں آئے گا؟ قرآن نے تو کہا نکاح کرو، نکاح کا حکم دیا ہے، میں نے نکاح کیا. تو میں نے کہا گدھے، قرآن نے کہا تقلید کرو، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، علماء کی تقلید کرو. تو امام اعظم کا نام کیوں آئے گا؟ پوری امت نے پہچان لیا یہ امام اعظم ہے، ہم نے تقلید کرنا شروع کیا. وقت کم ہے اور یہ گھر ہے، یہ میدان نہیں ہے. تھوڑا سا احتیاط کرو، جذبات پہ قابو رکھو. تو بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ محمد الرسول اللہ سے یہ شروع ہوئی، تو پھر محمد الرسول اللہ سے عبداللہ ابن مسعود، عبداللہ ابن مسعود سے علقمہ، علقمہ کے بعد ابراہیم نخعی کے بعد حماد کے بعد ابو حنیفہ کے شاگرد جنہوں نے کتابیں لکھی امام اعظم سے سن کر، کون؟ محمد بن حسن الشیبانی رحمہ اللہ، امام محمد. تو سنو، فقہ حنفی حقیقت میں فقہ محمدی ہے، جو محمد سے شروع ہو کے محمد پہ ختم ہوتی ہے. آج کہتے ہیں نہیں یہ الگ ہے وہ الگ ہے. بہت پہلے کی بات ہے، جب میں سنگل پسلی کا تھا تو جب میں ایک جگہ نماز پڑھنے گیا تو چند شریر غیر مقلد لڑکے، جوکر نائک کے فالوور، جن کو صرف ضرورت کی چیزیں رٹا دی جاتی، آتا جاتا کچھ نہیں، اندر سے پورے خالی ہے، یہ چائنا کا مال ہے، ان کو چند چیزیں رٹا دی جاتی ہیں. یہ مبالغے کے قطب مینار پر کھڑے ہو کر اعضائے بدن کو حرکت دے کے عین قاف ہا بہت گاڑا نکالتے.
اور لوگ سمجھتے ہیں بہت قابل ہے. ہمیشہ یاد رکھو سوجا ہوا آدمی صحت مند نہیں ہوتا. آئی سمجھ میں بات؟ تو اب میں نماز پڑھ کے فارغ ہوا تو 2-3 لونڈے میرے پاس آئے. میری ہلکی داڑھی نکلی تھی, بہت پہلے کی بات ہے, لگ بھگ غالباً سن 2000 یا 98 کی بات ہوگی. تو آئے, بولے ماشاء اللہ آپ تو نماز پڑھتے ہیں. تو میں نے کہا نہیں پڑھنا چاہیے. نہیں, بولے بالکل پڑھنا چاہیے, بہت اچھی بات ہے, آپ بھری جوانی میں نماز پڑھ رہے ہیں. تو میں نے کہا مجھے آج معلوم پڑا کہ بھری جوانی میں نماز پڑھنا تعجب کی بات ہے. بولے آپ الٹی بات کیوں کر رہے ہیں؟ بات دراصل یہ ہے کہ آپ نے جو نماز پڑھی ماشاء اللہ اچھی بات ہے, نماز پڑھی, لیکن یہ نماز نبی والی نماز نہیں ہے, امتی والی نماز. ان کے چوچلے اور ان کے داؤں پیچ کیا ہوتے ہیں انشاءاللہ میں جب خانقاہ حنفیہ کھولوں گا تو قاعدے سے آپ کو سکھاؤں گا. تو میں نے کہا آپ کو غلطی ہوئی ہے, میں امتی ہوں اسی لیے امتی جیسی نماز پڑھ رہا ہوں, آپ مجھے نبی تو نہیں سمجھ رہے ہیں. نہیں, بولے آپ سمجھے نہیں, یہ کوفی نماز ہے, مدنی نماز نہیں ہے. میں سمجھ رہا تھا وہ کہنا کیا چاہتا ہے, وہ جانا کہاں تک چاہتا ہے. تو بولے یہ اصل میں کوفہ والی نماز ہے. میں نے کہا اچھا, علاقے کی بھی نماز ہوتی ہے؟ تو پھر میں تو بمبئی کا ہوں, مجھے بمبئی والی نماز سکھا دو. بولے مولانا آپ بات سمجھے نہیں, یہ ابو حنیفہ والی نماز ہے, محمد رسول اللہ والی نماز دوسری ہے. تو میں نے کہا وہ کون سی ہے؟ بولے آؤ بخاری کے اندر دیکھو, جب حضور رکوع میں جاتے تو رفع یدین کرتے, رکوع سے اٹھتے تو رفع یدین کرتے, تیسری رکعت کے لیے اٹھتے تو رفع الیدین کرتے. تو میں نے کہا محمد رسول اللہ کی نماز میں صرف رفع یدین, اگر نماز سکھا رہے ہو بخاری مسلم سے تو ہاتھ باندھنے سے سلام پھیرنے تک سکھا دو. میرا دعویٰ نوٹ کر لو, بیان بھی آن لائن چل رہا ہے, جو غیر مقلد مجھے سن رہے ہیں اور شوق سے سنتے ہی سنتے, مجھے تو خاص طور سے سنتے, کہ کوئی غیر مقلد مائی کا لال جو عمل بالحدیث کا دعویٰ کرتا ہے یعنی حدیث پہ چلنے کا, اگر وہ سیاہ ستہ میں سے ہاتھ باندھنے سے سلام پھیرنے تک نماز دکھا دے تو میں اس کے وزن کے برابر اس کو سعودی ریال دوں گا. تم حدیث پہ چلنے کی بات کرتے ہو, بے وقوف ہو. امام اعظم پہ قربان جائیے کہ جس نے ہمیں آج کہتے امام ابو حنیفہ کو تو 3 ہی حدیث یاد تھی, 3 سے زیادہ حدیث یاد نہیں تھی. تو میں نے کہا اچھا ہوا ابو حنیفہ کو 3 ہی حدیث یاد تھی تو 1300 سال تک تم کو نکلنے نہیں دیا, 14ویں صدی میں انگریز کے دور میں نکلے. اگر ابو حنیفہ کو 4 حدیث یاد ہوتی تو تم تو قیامت تک باہر نہیں آتے. جسے 3 حدیث یاد تھی وہ پوری نماز سکھا گیا. اب مثال کے طور پر یہ عالم صاحب بیٹھے, مولانا عارف یہی ہے, اچھا اون صاحب, مولانا اون صاحب اون ہے ابھی یہ فی الحال, اچھا مولانا نور محمد صاحب, ہاں ماشاء اللہ خلیفہ تاج الشریعہ مولانا نور محمد صاحب, اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے. اب آپ نے ہاتھ باندھا, ان غیر مقلدوں سے کہو دیکھو اگر نماز سکھا رہے ہو رسول والی تو پوری سکھانا, آدھی ادھوری 2-4 مسئلے مت سکھانا. ہر فرقہ 2-4 مسئلے لے کر اپنی دکان کھول کر بیٹھتا. فرقوں کے پاس مسئلے ہوتے, مکمل دین نہیں ہوتا. مکمل دین صرف مسلک اعلی حضرت والوں کے پاس, اور فرقوں کے پاس صرف مسئلے ہوتے. تو پہلے یہ بتا کہ اگر میں نے اللہ اکبر اکیلے پڑھ رہا تھا, زور سے میرے منہ سے نکل گئے اللہ اکبر, تو نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ یہیں سے شروع کر. غیر مقلد مر جائے گا لیکن کبھی آپ کو نہیں بتائے گا. یہ تو چند مسئلے رفع الیدین, فاتحہ خلف الامام, رفع سبابہ, اور 2-4 مسئلوں کے اندر یہ بھی کان کھول کے سن لو کہ رفع یدین کی کوئی حدیث ہے ہی نہیں جس میں رفع یدین کا دوام ثابت ہو. یہ میرا موضوع نہیں ہے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ سیدنا سرکار امام اعظم ابو حنیفہ اس امت کے محسن اعظم, جنہوں نے اس امت کے سامنے سب سے پہلے فقہی مذہب حنفی پیدا کیا, مذہب حنفی بنایا. ایک غیر مقلد سعودیہ چلا گیا تھا بیچارہ پلمبر کام کرنے, لیکن وہاں 2-4 متوے کتوے اتوے لوگوں سے اس کی ملاقات ہو گئی اور اس کو 2-4-10 گاڑی عربی کے 2-4 الفاظ سکھا دیے گئے, 2-4 حدیثیں رٹا دی گئی, اور عین قاف ہا کا مخرج بہت کوٹ کے اس کے اندر بھرا گیا. جب وہاں سے لوٹا تو لوٹنے کے وقت میں ایک بہت اچھی مثال دے کے آپ کو سمجھا رہا ہوں. جب یہاں آیا ہندوستان, طبیعت ناساز ہو گئی, ڈاکٹر کے پاس گئی یہ محقق صاحب. جب یہ لوگ سعودی جاتے تو پتہ نہیں وہاں کے دال چاول میں کیا خاص بات ہے, پانی میں کیا خاص بات ہے. یہاں سے تو اچھے خاصے سننی جاتے, وہاں جانے کے بعد دماغ پھر جاتا. تو جب یہ سعودیہ ریجیکٹ ہو جاتے ہیں, سعودی ریجیکٹ ہوتے ہیں, تب یہ بہت بڑے محقق علامہ فخامہ اسامہ اوباما پاجامہ,
और छोटे मोटे मौलवी को तो खातिर में भी नहीं लाते, बुखारी मुस्लिम से नीचे तो बात ही नहीं करते, हालांकि दलिंदरों को बुखारी का पूरा नाम भी नहीं मालूम, मनहूसों को, हरामुत्तहरों को। वो इतना बड़ा इमाम बुखारी 6 लाख हदीस जिसको याद थी, उन्होंने 6 लाख हदीसें लिखकर भी तकलीद का इनकार नहीं किया। ये मनहूस खाली अलमारी में रख के तकलीद का इनकार करता। तो बहरहाल वो साहबा आए, तबीयत नासाज हुई, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने उनकी नब्ज देखी, नब्ज देखने के बाद उनको चिट्ठी लिख दी और उसके बाद 500 रुपए लिए। तो इनका दिमाग खराब हो गया, मनहूस के डिस्पेंसरी में कोई दवा भी नहीं है, फिर भी मुझसे 500 लिए। अब ये चिट्ठी लेकर इनको कहाँ जाना चाहिए? मेडिकल स्टोर में ना। लेकिन ये जरूरत से ज्यादा काबिल थे, फजूल से फाजिल थे, आलिफ से अल्लामा थे। अब ये चले गए एक उन साहब के पास जो चप्पल सी रहे थे कि हुजूर जरा बताइए ये दवा ठीक है कि नहीं है। अब वो चमार साहब ने भी अपना चश्मा दुरुस्त किया, उसके बाद फरमाया ना ना ना, पहली बात तो इसकी राइटिंग ही सही नहीं है, कम बखत की। ये कोई राइटिंग है? और उसके अंदर जो दवा लिखी है वो खाना मत है, मोटी मोटी गोलियां आपके हलके मुबारक के अंदर फंस जाएंगी। अभी नहीं, एक मिसाल दे रहा हूं मैं। अब ये साहब हल्ला मचाने लगे कि बताओ कैसा मनहूस डॉक्टर है, उल्टी पुल्टी दवा दे दिया। ये तो अच्छा हुआ कि मैंने फलाने चप्पल सीने वाले साहब से पूछ लिया, वरना बेड़ा गर्क हो जाता। हाँ, बताओ कैसा मनहूस डॉक्टर है कि उसने मुझे उल्टी पुल्टी दवा दिया। कलेजे पर हाथ रखकर ईमानदारी से बताना, अगर डॉक्टर कोई दवा लिख कर दे तो उस चिट्ठी को किसे दिखाया जाता है? नहीं, अगर आपको तहकीक करना हो कि दुरुस्त है या नहीं तो डॉक्टर को ना, दूसरे डॉक्टर को, कि चाय बेचने वाले को, रक्षा चलाने वाले को, पकौड़ी तलने वाले को, गारमेंट में काम करने वाले को, कि हुजूर सिलते सिलते जरा एक नजर यहां भी मार लीजिए। नहीं ना, डॉक्टर को। लेकिन ये मरदूद गया कहां? चप्पल सीने वाले के पास। आज जो ये लोग भौंक रहे हैं गूगल के मुकल्लिद कि ये हनफी मजहब, ये अहले हदीसों की बात कर रहा हूं, ये हदीस के खिलाफ है, इसके मसाइल गलत है, अबू हनीफा ने हदीस कुरान छोड़कर मसला बयान किया है, इनसे कहना बेवकूफो, जिस तरह डॉक्टर की चिट्ठी डॉक्टर को दिखाई जाती है, अबू हनीफा मुजतहिद मुतलक है, मुजतहिद, उनके बाद इमाम मालिक है, उनके बाद उनके शागिर्द इमाम शाफई है, उनके बाद उनके शागिर्द इमाम मोहम्मद है। इमाम आजम ने जब मजहब को बनाया, मसाइल को बताया, उसके बाद जो 3 मुजतहिद गुजरे हैं उनमें से किसी ने इमाम आजम के मसलक को गलत कहा नहीं कहा। तो अरे तू है कौन जिसको ठीक से पढ़ना भी नहीं आता? 1 अक्टूबर लिखा तो 11 कबूतर पढ़ रहा था। बोले 11 कबूतर नहीं चलेगा ना 12 कबूतर चले। बताओ कितने बड़े मनहूस हैं। अरे ऐसे ऐसे मैं सच्ची का एक वाकया बता रहा हूँ, ये हकीकत है, हंसने की बात नहीं। एक साहब सऊदी गए, पहले तो ठीक ठाक थे, पान पट्टी पे बैठते थे, 2-500 आता था, घर चल रहा था। ज्यादा कमाने के चक्कर में सऊदिया चले कि पता नहीं वहां कौन से मुहक्किक साहब से उनकी मुलाकात हो गई, भोजपुरी अरबी सीख लिए। जब तशरीफ लाए, ये झापक झुआ दाड़ा, ये बड़ा फेतुल उलूम और ये माथे पे शामी कबाब। जब तशरीफ लाए तो बहुत बड़े मुहक्किक साहब। अब माँ ने कहा बेटा माशाअल्लाह तुम बड़े भी हो गए, तुम्हारा झापक झुआ दाड़ा भी आ गया, अब एक काम करो शादी कर लो और फिर तुम्हारी निशानी छोड़ के चले जाओ। तो बोले हम शादी तो करेंगे लेकिन लड़की दीनदार होनी चाहिए। तो माँ बेचारी हेरने लगी, तलाशने लगी, रिश्तेदारों को बुलाया कि भाई कोई लड़की तलाशो। तो बड़े तलाशो जुस्तजू के बाद एक आदद लड़की जो है वो सोमो सलात की पाबंद मिल गई मुहक्किक साहब को। अब शादी हो गई। शादी होने के बाद लड़की भी खुश, लड़का भी खुश, दोनों नमाज पढ़ रहे हैं। ये साहब भी जरा असर में पहले ही तशरीफ ले जाते हैं, जबकि असर का वक्त ही शुरू नहीं होता है, वहीं जाकर टर्राने लगते। ये बड़ी बड़ी टांग फैला के बीच में से कुत्ते का बच्चा निकल जाए। फिर वह हाँ, मेरी बातें लोगों को बड़ी बुरी लगती है और मैं परवाह भी नहीं करता। तो बहरहाल जब वो 2-4 दिन के बाद ऐसा हुआ लड़की ने नमाज नहीं पढ़ा, तो मुहक्किक साहब ने देखा कि भाई नमाज नहीं पढ़ी, तो सोचा शायद असर में पढ़ लेंगी। तो असर में भी उन्होंने नमाज नहीं पढ़ी। तो मुहक्किक साहब का पारा जरा चढ़ गया। तो मगरिब के बाद पूछा कि ये सुनो, हमने तुमसे शादी की थी दीनदारी के बुनियाद पर, दीनदारी के बुनियाद पे शादी की थी। अब मैं देख रहा हूँ आपने जोहर नहीं पढ़ी, असर नहीं पढ़ी, मगरिब नहीं पढ़ी, क्या मामला है? तो औरत ने कहा मेरे सरताज, मेरे शोहर, मैं इस हालत में हूं कि मैं नमाज नहीं पढ़ सकती। तो जैसी इसने कहा कि मैं इस हालत में हूं कि मैं नमाज नहीं पढ़ सकती, मुहक्किक साहब की रगे खबासत फड़क गई, मुंह से बात कम जाग ज्यादा निकली। कहा किसी हालत में भी हो नमाज माफ नहीं है, तुमको नमाज पढ़नी पड़ेगी। तो उसने कहा बात दरअसल ऐसी है, आप समझ नहीं रहे, मैं उस हालत में हूं जिसमें नमाज होती नहीं है। बोले नहीं, नमाज हर हालत में होती है।
تو اس نے تھوڑا کھول کر بتایا کہ میں اس وقت حائضہ ہوں، میں نماز نہیں پڑھ سکتی. تو انہوں نے ابو داؤد کی حدیث سنا دی، لا صلاۃ تقبل حائض الا بخمار، کہ حیض والی کی نماز نہیں ہوتی جب تک دوپٹہ نہ اوڑھے. تو دوپٹہ اوڑھ لے تیری نماز ہو جائے گی. ارے اس نے کہا میں دوپٹہ کیا پوری کمبل اوڑھوں گی تب بھی میری نماز نہیں ہوگی. تو اس نے کہا اچھا لگتا ہے تم نے کسی حنفی مولانا سے دین سیکھا ہے تبھی تم کہہ رہی ہو نماز نہیں ہوگی، حالانکہ نماز ہوتی ہے، حدیث کے اندر ہے. یہ میں تمہیں واقعہ کیوں سنا رہا ہوں معلوم ہے؟ خود سے حدیث و قرآن پڑھنے کے نتیجے کیا ہیں. اب وہ عورت بڑی پریشان ہوئی تو اس نے کہا جاؤ مائکے جاؤ. جب پوری مکمل محمدی بننا تب آنا بھی. عورت آئی، اب اس کو بھی ڈر لگنے لگا، وہ تو عربی میں حدیث بولا، ہو سکتا حدیث ایسی ہو، میں نے ہی شاید غلط مسئلہ سنا ہو. تو یہ عورتوں کے ساتھ بیٹھی، ہمجولیوں کے ساتھ. کہا یہ بتاؤ جی اس حالت میں نماز پڑھا جاتا ہے؟ عورتوں نے کہا کم بخت ماری اتنی بڑی ہو گئی تم گھوڑی، تم کو نہیں پتا اس حالت میں نماز نہیں پڑھنا چاہیے؟ کہا رہے مجھے تو پتا ہے، لیکن وہ سعودیہ سے جو حضرت تشریف لائے ہیں وہ بڑکے محقق صاحب، تو وہ تو حدیث سناتے ہیں ڈائریکٹ، لا تقبل صلاۃ حائض الا بخمار. تو اب عورتوں نے کہا دیکھو ہم تو روٹی بیلنا جانتی ہے، جھاڑو پوچھا جانتی ہے، اب حدیث قرآن تو مفتی کلیم جانتے ہیں، تو انہی کے پاس چلنا پڑے گا نا. تو چلو ایسا کرو مفتی کلیم حنفی کے پاس چلیں گے، کیونکہ اس بیماری کا ایک ہی علاج ہے بمبئی کی سرزمین پر. تو عورتوں نے جو ہے خط لکھ کر ہم سے بھیجا کہ حضرت ہماری ایک ہمجولی ہے، اس کا شوہر اس حالت میں نماز پڑھنے کے لیے کہتا ہے. تو میں سمجھ گیا، میں نے کہا ٹھیک ہے کام کرو تم اپنے سسرال پہنچو اور کسی دن ہماری دعوت کرو، میں آتا ہوں، پھر اس کے بعد تمہارے شوہر صاحب کو انشاءاللہ ایک ہی جلاب میں ساری گندگی نکال دیں گے، ایک ہی گولی میں ساری جو ہے ان کی جلاب نکال دیں گے، سب صاف ہو جائیں گے. اب جب میں وہاں پہنچا، وہ لڑکی بھی پہنچی، اب میں وہاں بیٹھا تو وہ محقق صاحب وہیں سے دور سے تشریف لا رہے تھے اپنے وجود نامسعود کے ساتھ. تو جب قریب آئے تو بولے مولانا کس غرض سے آپ تشریف لائے ہیں؟ تو میں نے کہا سوچا آپ سے کچھ جو ہے صرف ہم کلامی ہو جائے. بولے جو بات کیجئے گا اولہما کتاب اللہ، اللہ کی کتاب سے، پھر اس کے بعد محمد رسول اللہ کی 6 کتابوں سے. بتاؤ حضور جاتے جاتے 6 کتاب تو دے کر گئے تھے امت کو، یہ 6 کتابوں سے مسئلے سیکھنا. صحابہ یہی 6 کتاب دے کر گئے تھے خبیثوں. تو میں نے کہا رہے آپ اتنا تلملا کیوں رہے، پہلے بیٹھیے تو اطمینان سے سکون کا سانس لیجئے. بیٹھ گئے، بیٹھنے کے بعد بولے بتائیے کیا بات ہے. تو میں نے کہا آپ کے نزدیک عورت و مرد کی نماز میں کوئی فرق ہے یا نہیں؟ بولے کوئی فرق نہیں ہے، رسول اللہ فرماتے صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسی پڑھو جیسی مجھے پڑھتا دیکھتے ہو. تو نبی کا یہ فرمان عورتوں اور مردوں دونوں کے لیے، یہ تو آپ لوگوں نے فرق کیا ہے. میں نے کہا اچھا مطلب کوئی فرق نہیں پکا؟ بولے کوئی فرق نہیں. تو میں نے کہا اچھا یہ بتاؤ اگر کسی مرد کے بال لمبے ہوں اور وہ جوڑا باندھ لے تو نماز ہوگی؟ بولے نہیں ہوگی. ترمذی کی حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں کہ ہرگز کوئی لمبے بال والا جوڑا نہ باندھے ورنہ نماز نہیں ہوگی. میں نے کہا عورت کی ہوگی؟ بولے ہو جائے گی. میں نے کہا ابھی تو آپ کہہ رہے تو کوئی فرق نہیں. بولے ایک فرق ہے، ایک ہے. تو میں نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ کوئی مرد اگر ننگے سر نماز پڑھے، تو پڑھتے نا لوگ ننگے سر نماز، یہ تو جان بوجھ کے ٹوپی نکالتے، اتنے بڑے منحوس ہے، ان کو ہر چیز بوجھا لگتی ہے. یہ پکے گدھے ہیں، یہ ہم کو بولتے ہیں مقلد مانے جانور، تقلید مانے پٹا، مقلد مانے جانور، لیکن ان سے بڑا کوئی جانور نہیں. آپ دیکھو گدھا بالکل سیدھا کھڑے رہیں گا، لیکن جیسے ہی 50 کلو کی بوری ڈالو اس کی ٹانگ ایسے چر جائیں گے. یہ غیر مقلد بازار میں ایک دم سیدھا چلتا ہے، لیکن جیسی نماز کا بوجھا اس پہ آتا ٹانگ چر جاتی ہے. گدھے کے پیٹ پہ آپ کتنا بھی بوجھا رکھو اس کو فرق نہیں پڑے گا، لیکن اس کے سر پہ ایک چھٹاک بھر کا رومال رکھو ایسے جھٹک دے گا. غیر مقلد کے سر پہ ٹوپی رکھو فوراً جھٹک دے گا، اتنا بڑا کم بخت ہے ٹوپی نہیں پہنے گا. تو میں نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ مرد اگر بغیر ٹوپی کی نماز پڑھے؟ بولے ہو جائے گی نماز. اور میں نے کہا عورت پڑھے گی؟ تو بولے بالکل نہیں ہوگی. میں نے کہا ابھی تو 2 فرق ہو. بولے ہاں 2 فرق ہے. تو میں نے کہا عورت امام بن سکتی؟ بولے نہیں. تو میں نے کہا مرد؟ بولے بالکل بن سکتا. تو میں نے کہا ابھی تو تم کہہ رہے تو کوئی فرق نہیں. عورت اذان کہہ سکتی، اقامت کہہ سکتی؟ بولے نہیں. جب میں فرق گنواتا گیا تو بیچارے کا حلق سکھا. بولے حضرت کام کی بات کیجئے نا، آپ کیوں تشریف لائے؟ تو میں نے کہا میں یوں تشریف لایا کہ آپ اپنی عورت کو اس حالت میں نماز پڑھنے کے لیے کہتے ہیں، غلط ہے کہ نہیں ہے؟ تو بولے حضرت میرے پاس تو حدیث ہے. تو میں نے کہا لاؤ حدیث. تو گئے اندر سے اور ابو داؤد شریف اٹھا کر لائے
تو بولے دیکھو یہ حدیث ہے لا تقبل صلاۃ حائض الا بخمار، کہ حضور نے فرمایا کہ حیض والی کی نماز نہیں ہوتی جب تک اوڑھنی نہ اوڑھے۔ تو میں نے کہا حدیث آج سے ہے؟ بولے نہیں 1500 سال سے۔ اور میں نے کہا عورتیں؟ بولے عورتیں بھی تب سے ہے۔ تو میں نے کہا آج ہی تمہارے مگج میں یہ مسئلہ آیا ہے؟ یہ بڑے بڑے محدثین، ائمہ، فقہا، اجلت، مفسرین، یہ بڑے بڑے دین کے جانکار، ان کو یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا، تمہارے ڈائریکٹ سمجھ شریف میں کیسے آیا؟ جبریل نازل ہوئے تھے آپ کے پاس، یہ مسئلہ سمجھا کے چلے گئے آپ کو؟ بولے نہیں حضرت اس کا مطلب کیا؟ میں نے کہا مطلب یہ ہے، سن رہے ہیں آپ لوگ؟ اچھا ماشاء اللہ۔ ارے بھائی کس کی بائک ہے؟ MS02 6551، یہ بائک ہٹا دو۔ فیشن پرو اپنے میں سے کسی کی ہے؟ آپ کی؟ جائیے درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی۔ ہٹا دو بھیا، چابی دے دو۔ تو میں نے ان سے کہا یہ حدیث آج سے ہے کہ نبی کے زمانے سے؟ بولے حدیث تو حضرت پہلے سے ہے، عورتیں بھی پہلے سے ہے، لیکن مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ تو میں نے کہا یوں کہو نا سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ کی سمجھدانی کو تھوڑا وسیع کیجئے، ابھی اس میں دخول کرتا ہوں اور میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ دیکھو بات دراصل ایسی ہے کہ اللہ کے حبیب کے فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹی بچی اگر نماز بغیر اوڑھنی کے پڑھے تو چل جائے گا، چھوٹا لڑکا بغیر ٹوپی کے پڑھے چل جائے گا، اس پہ نماز فرض نہیں نا۔ اچھا بچی کب بالغ ہوتی ہے؟ جب اسے حیض آنا شروع ہو جائے، ہے نا؟ تو لڑکی وہاں سے بالغ ہوتی۔ تو نبی کے فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ جب لڑکی حائزن، کہ یہاں بمانا بالغتن ہے، کہ لڑکی جب جوان ہو جائے تو اس جوان بچی کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی۔ لیکن تم حائزن کا مطلب جسے ابھی حیض آ رہا ہے یہ سمجھ رہے ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ جو اس وجہ سے بڑی ہو چکی، اب اس بڑی بچی کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوگی۔ بولی اللہ اکبر کبیرہ، حضرت اتنا بڑا مطلب ہے؟ میں نے کہا بیٹا اس سے بھی بڑا مطلب ہے، یہ تو آپ سعودی جا کر اپنے دماغ پہ تالا مار کے وہیں کہیں چابی پھینک کر آئے، اس لیے آپ کے سمجھ شریف میں بات نہیں آ رہی تھی، اب آئی کہ نہیں آئی؟ بولے بہت اچھے سے آئی سمجھ میں بات؟ للو پنجو لوگ قرآن حدیث پڑھیں گے؟ یہ وہ پاکستان کے اندر 10x10 کے کمرے میں بیٹھا وہ منحوس اعظم عالم اسلام، وہ مرزا انجینئر، وہ اچھا قرآن بھی غلط پڑھتا ہے۔ خدا کی قسم، اللہ وحدہ لا شریک کے عزت و جلال کی قسم، اس کے عرش و کرسی کی قسم، میں کھا کر کہتا ہوں کہ مرزا ڈاکٹر ذاکر نائک، نجیس الپادری اور ان جیسے عالمی شہرت یافتہ جو مبلغین ہے جو ویڈیو کی کرامات سے مشہور ہو گئے، ارے دلندرو اسی لیے کہتا ہوں ویڈیو مت بناؤ، جان پھنس جاتی ہے، پھر چھوٹوں گے بھی نہیں۔ ہم کتنا بول کے نکل جاتے کچھ نہیں ہوتا۔ سمجھ میں آئی بات؟ سمجھ شریف میں آئی؟ تو بات دراصل ایسی ہے کہ یہ تو ویڈیو کی کرامات ہے جو یہ لوگ مشہور ہو گئے، یہ اس قابل نہیں ہے کہ ہمارے سامنے 10 منٹ بیٹھ سکے۔ آپ نے کیا سمجھا؟ مدرسے میں داخل ارے چلاؤ مت بھائی، مدرسے میں داخل ہونے کے بعد ہم لوگ 8 سال تک پہلے پڑھتے ہیں صرف 9 بلاغت، ذیشان، ذیجات اور یہ تمام علوم تفسیر، فقہ، اصول فقہ، شمار علوم، 20 قسم کے علوم پڑھے جاتے ہیں، تب جا کر اخیر میں دور حدیث آتی ہے، حدیث کا دور آتا ہے، تب جا کے ہم کو بخاری ہاتھ میں دی جاتی ہے، تب جا کر ہم لوگ بخاری پڑھتے ہیں۔ 8 سال کا درس نظامی پڑھنے کے بعد اعدادیہ، اولا، ثانیہ، ثالثہ، رابعہ، خامسہ، سادسہ، سابعہ، ثامنہ، اور یہ پہلے ہی دن ان کی مسجد میں جانا چالو ہو گیا کہ اسلام 360، ہاں ایسے حلوہ اسلام 360، بخاری پہ عمل کرو۔ ابے بخاری میں تو بغیر پاجامہ پڑھ کے نماز پڑھنے کی بھی حدیث ہے، عمرو ابن سلمہ کی، پوچھو مولانا محمد سے۔ عمرو ابن سلمہ ایک صحابی، یہ کہتے ہم لوگ اتنے غریب تھے ہمارے پاس کچھ تھا ہی نہیں، میں اسلام لے کر آیا اور میری بستی جو ہے مدینے سے قریب تھی، جب بھی کوئی قافلہ مدینے سے آتا تو ہم اس سے پوچھتے حضور نے کیا بتایا، تو وہ لوگ جو حضور سے سیکھ کر آتے ان سے سیکھ کر میں اور زیادہ یاد کر لیتا ہوں۔ ایک قافلہ آیا تو ان سے میں نے پوچھا حضور نے کیا فرمایا، تو ان لوگوں نے کہا حضور نے فرمایا امام اسے بناؤ جسے قرآن زیادہ یاد ہو۔ تو
तो इत्तेफाक से मुझे कुरान ज्यादा याद था, नमाज का वक्त था, लोगों ने मुझे आगे बढ़ा दिया, लेकिन एक ही कुर्ता था लंबा, नीचे पाजामा शरीफ था नहीं। जब मैं इमाम बन गया, सजदे में गया, कुर्ता उड़ गया, कूल्हा नजर आने लगा, हदीस है बुखारी, कूल्हा नजर आने लगा, तो लोगों ने हंसी मारी कि देखो इमाम साहब का गोश्त वाला हिस्सा नजर आ रहा है। गरीबी का जमाना था। फिर लोगों ने पैसा इकट्ठा करके मुझे पाजामा बनाया, तो मैं इतना खुश हुआ, क्या ईद की खुशी, ईद से ज्यादा खुश हो गया। तो वो नमाज जो उन्होंने उस हालत में पढ़ाई, दोहराई नहीं। इन गैर मुकल्लिदों से कहो जो हदीस हदीस की बात करते हैं कि गधो कभी बगैर पाजामे की भी नमाज पढ़ा कर दो, बगैर टोपी के तो पढ़ते ही है ना। टोपी नहीं पहनेंगे, सुन्नत नहीं पढ़ेंगे, दुआ ऐसा मांगेंगे, मुझे मत दे, पीछे वाले को दे, कुछ कुछ ऐसा मांगते, देना है तो दे, नहीं तो मत दे। बताओ, तो बगैर पाजामे के भी पढ़ना सुन्नत है। बुखारी की हदीस है, हदीस हदीस पे अमल करोगे बेड़ा गर्क हो जाएगा। कितनी मिसालें दूं। अल किस्सा मुख्तसर ये कि इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु का हम पर और कयामत तक के मुसलमानों पर एहसान है कि आपने इस दीन को मुदव्वन किया और आसानी कर दी। फिर आपके बाद जो फुकहा हुए, मुज्तहिदीन हुए मजहब हनफी में, 9 पैद मसाइल को उन्होंने कुरान और सुन्नत के जरिए हल किया। आज जो हदीस और कुरान पे अमल का दावा करते, उनसे मोटा मोटा आज के मसले पूछो ना, माइक की नमाज होती है या नहीं होती है, मसाजिद में फैन लगाना, आरसीसी की मस्जिदें बनाना, कुरान को किताबी शक्ल में छापना, हज और उम्रे के लिए जहाज से जाना, और इसी तरीके से आजा की पैबंदकारी और इसी तरह अबॉर्शन करवाना, ये तमाम सिलसिले तवालुदो तनासुल को बंद करवाना, ये तमाम जो आज के दौर के मसाइल है, टेलीफोनिक निकाह, जदीद बैंकारी, शेयर मार्केट के मसाइल, दिखा हदीस कुरान से, दिखाएगा? अबे मर जाएगा, कुत्ते के बच्चे नहीं दिखा पाएगा। तुझे मजहब हनफी का सहारा लेना पड़ेगा। मजहब हनफी में ऐसे उसूल है, ऐसे ज़ाब्ते हैं कि फिक़ही सेमिनार में फुक़हा इन 9 पैद मसाइल पर बहस करके इन मसलों को हल करते हैं। एक बहुत अच्छा वाक़िया मुझे याद आ रहा, सुनाऊं? एक बहुत बड़े अल्लामा साहब थे, जरूरत से ज्यादा काबिल थे, सीधा जामिया सल्फिया से पढ़कर तशरीफ लाए थे। एक देहात के अंदर गए तकरीर करने के लिए। अब जब तकरीर करने गए तो हर आधे घंटे के बाद उनके पेट में बड़ी आतड़ी छोटी आतड़ी को खाती थी, यानी भूख लग रही थी। तो वो अपनी एक शागिर्दा के घर पे गए, बोले बेटा घर में कुछ है? तो शागिर्दा ने कहा हुजूर कुछ नहीं, 1 अदद गिलास दूध है, अगर आप फरमाएं तो मैं आपकी खिदमत में पेश करूं। वो शागिर्दा भी तो इतनी काबिल थी, उर्दू ऐसे ही बोलेंगी, तो हजरत ने कहा ले आओ। तो अब वो दूध ले आई, तो इत्तेफाक से उसमें एक मच्छर गिरा हुआ था, लंगड़ा। तो अब हजरत ने उस मच्छर को निकाल कर पीना चाहा, तो शागिर्दा ने रोक दिया, कहा नहीं हजरत, पहले आप मुझे हदीस दिखाइए कि दूध में अगर मच्छर गिर जाए तो उसे निकाल कर पी सकते। बोले तुझे ऐसे मौके पे हदीस कुरान सूझ रहा है? यहाँ मेरा जो है पेटुल उलूम उम्रो अय्यार की जंबीर बना हुआ है जंबील, और चाह रहा है कि जल्द से जल्द दुखूल हो जाए, तो हदीस कुरान की बात करे। कहा नहीं हुजूर, आप तो हर मौके पे कहते हैं कि जो भी काम करना रसूलुल्लाह के तरीके पर करना, और दीन में हर बात साबित है, तो ये भी आपको दिखाना पड़ेगा कि दूध में अगर मच्छर गिर जाए तो उसे निकाल कर पी सकते। कहा बेटा बात दरअसल ऐसी है कि यहाँ हदीस नहीं, हम लोग हनफियों से मसला लेते हैं। नहीं समझे आप? हदीस में सिर्फ और सिर्फ ये है कि खाने में अगर मक्खी गिरे तो उसे डुबा कर निकालो, क्योंकि जब वो गिरती है तो बीमारी वाला पर डालती है, शिफा वाला पर नहीं डालती। तो पूरा डुबा कर निकालो ताकि उसकी बीमारी को, उसके शिफा वाला पर, उसकी बीमारी के असर को खत्म करे। हदीस में तो सिर्फ मक्खी के बारे में। अब ये मच्छर, जुगनू, पिस्सू, ये लाइट के कीड़े अगर गिरे तो क्या किया जाए? कुर्बान जाइए इमाम आजम पर कि उन्होंने सिर्फ इस हदीस से तमाम मसलों को हल फरमाया कि असल में मक्खी के गिरने से खाना खराब क्यों नहीं होता, कि उसकी रगों में जो खून है वो गर्दिश नहीं करता है। ऐसा ही खून मच्छर की रगों में भी है, ऐसा ही खून जुगनू और ये लाइट के कीड़ों और खेत के अंदर पाए जाने वाले छोटे छोटे कीड़ों में भी है। तो आपने मक्खी पर कयास करते हुए तमाम मसले को हल फरमाया। अब हदीस तो मच्छर के बारे में सराहत के साथ थी नहीं, लेकिन मुहक्किक साहब ने यहाँ पर दूध पीने के चक्कर पे मजहब हनफी पे अमल कर लिया। इसीलिए हम कहते हैं कि इमाम आजम अबू हनीफा पर कुर्बान जाइए कि इमाम शाफी फरमाते हैं अंबिया और सहाबा के बाद किसी माँ ने अबू हनीफा से बड़ा अक्लमंद नहीं पैदा किया। कितना बड़ा अक्लमंद मालूम है? कितना बड़ा अक्लमंद। अरब में कूफा में एक औरत को 2 बच्चे पैदा हुए, एक मुर्दा एक जिंदा। अब क्या किया जाए? मुर्दे के साथ जिंदे को दफनाया जाए या काट के अलग किया जाए? काटा जाएगा तो मुर्दे को तकलीफ देना हराम है हदीस पाक में।
तमाम उलमा के पास वो औरत गई मसला लेके, किसी के पास हल नहीं। फकीह आजम इराक, इमामुल मुहद्दिसीन, सिराजुल अइम्मा, सुल्तानुल मुहद्दिसीन सरकार इमाम आजम अबू हनीफा की बारगाह में मसला आया तो आप फरमाते काम करो कि जरा सी मिट्टी खोद के वहां मुर्दे बच्चे को दफन कर दो और जिंदा को ऊपर रखो। माँ जाकर रोजाना उसे दूध पिलाती रहे जिंदे को, तो मिट्टी में ये तासीर है कि वो मुर्दे को गला देती है, जिंदा अपने आप उससे जुदा हो जाएगा, जिंदा अपने आप उससे जुदा होगा। आप क्या समझते हैं इमाम आजम अबू हनीफा को? इमाम आपके बारगाह में एक हजाम आता था, वो हजाम क्या करता था? जब आपके बाल तराशता था तो आपने फरमाया सफेद बाल उखाड़ो, तो उसने कहा नहीं हुजूर, सफेद बाल उखाड़ने से ज्यादा बाल पैदा होते हैं सफेद। तो आपने फरमाया एक काम कर, काले उखाड़, फिर काले ज्यादा पैदा होंगे। जो अपने कयास से, अपनी हाजिर जवाबी से, अपने इल्म कलाम से अच्छों को लाजवाब कर दे, उसे इमाम आजम कहते हैं। जिसने 55 हज अदा फरमाए, 45 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी, जो मुसलसल रोजे रखता, घर से खाना लेकर आते, घर वालों को लगता कि शायद दुकान पे खाते होंगे, कपड़ों के बहुत बड़े ताजिर थे, लेकिन इमाम मोहम्मद, इमाम अबू यूसुफ, इमाम जुफर वगैरह को खिला देते, दिन भर रोजा रखते। जब आपका विसाल हुआ तो पड़ोस का यहूदी बच्चा कहता है, ऐ मेरे कहता बेटा वो दरख्त नहीं था, मुसलमानों का इमाम था जो रात भर अपने रब के हुजूर खड़े रहकर गिरिया वो जारी करता था, अपने रब को मनाता था। अल्लाहु अकबर कबीरा। जो ऐसा आबिद हो, ऐसा जाहिद हो, ऐसा मुत्तकी हो कि बवक्ते वफात आप अपने बेटे से कहते हैं बेटा, आपके बेटे का नाम भी हम्माद है और एक ही बेटा है, बेटी होने की रिवायत दुरुस्त नहीं है। आप फरमाते हैं बेटा ये 5 करोड़ रुपए है जो लोगों ने मेरे पास रखे हैं, मेरे जाने के बाद उसे जिन जिन की अमानत हो उन्हें दे देना। जरा गौर करो, आज का ये गूगल का मुकल्लिद, इसे अगर 5,000 रुपए दिए जाएं तो वसूल करने के लिए 4 आदमी ले जाने पड़ते हैं। उस दौर में 5 करोड़ की अमानत लोग जिनके पास रखते थे, जो लोगों की दुनियावी अमानतों में घपला नहीं करता था, वो दीन में घपला करेगा? हरगिज नहीं। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये तो इमाम बाकर से भी आपकी जब बात हुई, इमाम बाकर से रोज़े रसूल के सामने आप खड़े हो गए और आपकी पेशानी को बोसा दिया, फरमाया अबू हनीफा तू और तेरी फिक्र दोनों लाजवाब है। उनके बेटे इमाम जाफर, जब आप उनकी बारगाह में आकर गए, किसी ने पूछा कि आप इन्हें जानते हैं? इमाम जाफर फरमाते हैं अफसोस तेरी किस्मत पर कि तू इराक के सबसे बड़े आलिम अबू हनीफा को नहीं जानता। उनके बेटे इमाम मूसा काजिम रहमतुल्लाह अलैह जब इमाम आजम खाने काबा का तवाफ कर रहे हैं, इमाम मूसा काजिम आगे बढ़ते हैं, मुसाफा करते हैं, खैरियत पूछते हैं। अबू हनीफा ने पूछा आपने मुझे कैसे पहचाना? इमाम मूसा काजिम फरमाते हैं मैंने आपके चेहरे के नूर से पहचाना। आपकी निशानी कुरान में है, तराहुम रुक्कान सुज्जदा, कि वो अल्लाह के बंदे अल्लाह के लिए रुकू करते हैं, सजदा करते हैं। मैंने आपके चेहरे के नूर से पहचाना कि इराक के सबसे बड़े आलिम नौमान इब्ने साबित आप हैं। वो इमाम आजम अबू हनीफा। अल्लाहु अकबर कबीरा। इमाम आजम के ज़िहानत के, अमानतदारी के, दयानतदारी के, सयानतदारी के, सोमो सलात के, तकवा के, तिजारत में सदाकत के और आपके तफक्कुह फी दीन के, दीन में गामिज दलाइल के, हदीस और कुरान से नताइज निकालने के अगर मैं वाक़िया सुनाऊं, ये एक रात नहीं हजारों रातें नाकाफी। अफसोस कि शाबान का महीना गुजरता है लेकिन किसी सुन्नी तंजीम की जानिब से इमाम आजम के नाम से जलसा नहीं होता है, इमाम आजम के नाम से मदरसे नहीं है, इमाम आजम के नाम से तहरीकें नहीं है। इमाम आजम अबू हनीफा की अगर मजलिस हो भी, एक साहब ने मुझे उस दिन मैसेज किया कि मैंने इमाम आजम की महफिल रखी थी, एक साहब आके भलते पीर साहब की शान में तकरीर करके चले गए। अल्लाहु अकबर कबीरा। आज जरूरत है इमाम आजम अबू हनीफा बताने की। जिस तरह रद्दे तफजीलियत, रद्दे शीयत, रद्दे मौलाइयत, नाम निहाद मौलाइयत का रद्द हो रहा है, ये गैर मुक़ल्लिदियत का भी रद्द होना चाहिए और बताया जाना चाहिए इमाम आजम अबू हनीफा हैं कौन। मैंने जो आयत पढ़ी सूरह जुमा की, व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम, कि कुरान कह रहा है कि नबी ने सहाबा को सिखाया और अनकरीब नबी उनको भी सिखाएंगे जो अभी आकर मिले नहीं।
حضرت ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ آخرینہ سے مراد کون ہے؟ لما یلحقوا بہم، جو ابھی آ کر ملے بھی نہیں. تو حضور نے جواب نہیں دیا. پھر سلمان فارسی آئے تو اللہ کے نبی نے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، لو کان الدین عند ثریا، جب دین لوگوں سے اٹھ کر ساتوں آسمان کے پرے ثریا ستارے کے پاس جائیں گا. مسلم کے الفاظ ہے لو کان العلم عند ثریا، جب علم دنیا سے اٹھ کر ثریا ستارے کے پاس جائیں گا. مسند امام احمد کے الفاظ ہیں لو کان الایمان عند ثریا، جب لوگوں سے دین نکل کر ثریا ستارے کے پاس جائیں گا. علم، ایمان، دین، تینوں، علم، ایمان، دین، تو اس کی قوم کا ایک شخص ہوگا جو وہاں سے لے کر آئے گا اور لوگوں میں اسے عام کر دے گا. خدا کی قسم امام جلال الدین سیوطی تمہیض الصحیفہ میں لکھتے ہیں اس حدیث میں جس کی بشارت ہے وہ حنفیوں کے امام اعظم ابو حنیفہ. ہر دور میں امام اعظم پہ کام شوافے نے کیا، احناف نے کچھ نہیں کیا. حالانکہ حنفی آج بھی دنیا میں 80% ہے. علامہ شکیب ارسلان نے 1908 کے اندر جب پورے عالم اسلام کی جنگڑنا ہوئی تھی مردم شماری، تو بتایا شیعہ کتنے پرسنٹ ہے، زیدی کتنے پرسنٹ ہے، اثنا عشری کتنے پرسنٹ ہے، نصیری کتنے پرسنٹ ہے، اہل السنہ کتنے پرسنٹ ہے. اہل السنہ میں حنفی، احناف، شوافے، مالکیہ، حنابلہ کتنے پرسنٹ ہے. تو اس میں سب سے زیادہ بڑی تعداد حنفیوں کی بتائی ہے. 80% لوگ امام اعظم ابو حنیفہ کے مقلد. میں آپ سب مقلد، ہمارے پیر سرکار تاج الشریعہ مقلد، ہمارے مجدد اعظم سرکار اعلی حضرت ان کے مقلد. اعلی حضرت تو فرماتے ہیں کہ صحیح حدیث اور امام اعظم کا قول ٹکرائے تو صحیح حدیث کو چھوڑ دو، امام اعظم کے قول پہ عمل کرو. اس لیے کہ تمہیں نہیں معلوم، تمہارے سامنے تو ایک صحیح حدیث ہے نا، امام نے اس سے بھی زیادہ صحیح حدیث سے مسئلہ بیان کیا، اس سے بھی زیادہ. اس کی تفصیل میں پھر کسی موقع پہ بتاؤں گا. اگر کسی کے ذہن میں وسوسہ ہو تو مجھے بذریعہ فون سوال پوچھ سکتا ہے. خواجہ اعظم جن کو سلطان الہند کہا جاتا ہے وہ امام اعظم کے غلاموں میں اور مقلدوں میں. حضرت داتا گنج بخش علی ہجوری رحمہ اللہ یہ حضرت امام اعظم کے مقلدوں میں ہے. کبار اولیاء حضرت شاہ ولی اللہ، حضرت شاہ عبدالعزیز، ہندوستان میں حدیث کا علم لانے والے شاہ عبدالحق محدث دہلوی، یہ بھی امام اعظم کے مقلدوں میں ہے. ہندوستان میں اسلام جو آیا وہ حنفیوں کے ذریعے آیا، حدیث کا علم جو آیا وہ حنفیوں کے ذریعے آیا. الحمدللہ ہمیں خوشی ہے کہ جب قرآن میں اللہ فرماتا کل اناس بامامہم، ہم ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ قیامت کے دن بلائیں گے. جب اعلان ہوگا اے حنفیوں آ جاؤ، ہمارے کلیجے فخر سے پھول جائیں گے کہ ہمیں اپنے امام کی طرف منسوب کرتے ہوئے بلایا جائے گا. ذکر کرو امام اعظم کا، محفلیں رکھا کرو امام اعظم. یہ سید عیسیٰ جن کا مکان ہے یہ میرا شاگرد خاص ہے. اس نے جو حنفی مشن بنایا ہے الحمدللہ جب سے میرے رابطے میں ہے، امام اعظم کا ذکر خیر کرنا چاہیے. ہر سنی کو، ہر عالم کو کرنا چاہیے. ارے وہ عالم کیسا جو بغیر فقہ حنفی پڑھے عالم بن جائے؟ بغیر فقہ حنفی پڑھے کوئی عالم بن ہی نہیں سکتا ہے. فقہ حنفی پڑھنے کے بعد ہی عالم بنے گا. تو امام اعظم کا احسان یہ ہے ہماری نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، نکاح ہو، طلاق ہو، بیع ہو، شفا ہو، عدت کے مسائل ہو، حج و زیارت کے مسائل ہو، ہر مسئلے میں فقہ حنفی سے مدد لینی پڑے گی. کیا ہے فقہ حنفی؟ یہ قانون شریعت، بہار شریعت، فتاوی رضویہ، وقایہ، ہدایہ، اور یہ بڑی بڑی کتاب عالمگیری، در مختار وغیرہ وغیرہ، یہ سب مذہب حنفی کی کتابیں ہیں. میرے بزرگوں، دوستوں، آج کی یہ محفل پاک سرکار امام اعظم ابو حنیفہ کی طرف منسوب کر کے تھی. امام اعظم کی ذات بہت بڑی ہے. ہجری 80 میں آپ پیدا ہوئے، 70 صحابہ کی لگ بھگ آپ نے زیارت فرمائی ہے. ہجری 150 میں آپ کا وصال ہوا. آپ کو دنیا سے جا کے 1295 سال مکمل ہو، 1295 سال. اور انشاءاللہ ہم یہ عزم کرتے ہیں کہ سال آئندہ سے جب 2 شعبان المعظم آئیں گی ہم ضرور اپنے امام کا یوم منائیں گے اور ماہ شعبان میں امام اعظم ابو حنیفہ کی یاد منائیں گے. اللہ تعالیٰ امام اعظم کی مرقد کو پر نور فرمائے، بقع نور بنائے کہ جنہوں نے ہمارے لیے دین میں آسانی فرمائی ہے. انشاءاللہ زندگی نے وفا کی. پھر کبھی آپ
देखो इमाम आजम के ज़हानत से मुताल्लिक हमारे शादाब भाई कह रहे हैं वो वाक़या याद हो तो बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह याद है। इमाम आजम की ज़हानत के एक किस्सा नहीं, इतने किस्से हैं कि मेरी नेट पे जो किताबें हैं, एक अदद रिसाला मैंने भी लिखा है, 100 किस्से इमाम आजम के ज़हानत के, उसमें ये वाक़या मैंने भी लिखा है। 33 अदद किताबें मेरी रद्द गैर मुक़ल्लिदियत पे। ये तो अब जरा मैंने रुख अपने तोप का रुख जो है शीयत की तरफ किया है, वरना मेरी पहचान ही रद्द गैर मुक़ल्लिदियत से। अब बड़ा बड़ा डोस इनको मैं ही देता कायदे। हाँ, और ये जितने बकरात है ये जो लोगों के सामने फड़फड़ाते, हमको मालूम है ये गुब्बारा सुई चुबा दूंगा तो पूरी हवा निकल जाएगी। वो सुना होगा ना, एक मच्छर था हजरत सुलेमान के पास आया, कहा हजरत कुछ करो। बोले क्या करूं? बोले कमबख्त हवा चलती तो पूरा कबीला बिखर जाता, माँ हिंदुस्तान पहुंच जाती, बाप पाकिस्तान पहुंच जाता, भाई अफगानिस्तान पहुंच जाता। तो आपने फरमाया तू हवा के खिलाफ मुकदमा लिखाने आया? बोले जी हुजूर। तो आपने कहा रुक मैं हवा को बुलाता हूँ। बोले पक्का बुलाएंगे? बोले बिल्कुल बुलाना पड़ेगा, अब दावा तेरा है तो जिसके ऊपर दावा किया उसको तो बुलाना पड़ेगा। बोले एक काम करो मेरा मुकदमा वापस दे दो, क्योंकि उसको मालूम है जब हवा आएंगी तो ये रुकेगा नहीं। सीधी बात है ना। तो ये जितने फड़फड़ाने वाले जब ये फड़फड़ाए तो उनको बोलना ठीक है कलीम हनफी को बुलाता हूँ। जी, इमाम आजम के ज़हानत के किस्से। अल्लाह अल्लाह, कूफा में एक शख्स ने मरने से पहले अपने दोस्त को बुलाया। ये वाकया उससे भी ज्यादा ज़हानत पर इमाम आजम की दलालत करता है। कहा देख मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, एक काम कर, मेरे पास कुछ माल है, ये मैं तुझे दे रहा हूँ, जब बच्चे बड़े हो जाए मैं तो नहीं रहूंगा, तो जो तेरा जी चाहे इन बच्चों को दे देना। माल तो बहुत ज्यादा था। अब ये बेचारा मर गया, मरने के बाद बच्चे छोटे छोटे थे, एक अरसे के बाद बच्चे जवान हुए। तो बच्चे गए, कहा चाचा जान अब्बा ने जो माल आपको दिया था वो बहुत था, जो हमारी जिंदगी गुजारने के लिए काफी है, काम करो वापस दे दो। बोले ठीक है। कितने बच्चे? 2 बच्चे। ए लो 5-5 रुपए। तो बच्चों ने कहा चाचा ये क्या बात हुई, अब्बा ने तो बहुत माल दिया था। नहीं, बोले तुम्हारे अब्बा की वसीयत है, जो तेरा जी चाहे वो देना, तो मेरा जी चाह रहा है कि मैं तुम्हें 5-5 रुपए दूं। तो बच्चों ने तो बड़े परेशान हो गए, इमाम औज़ाई के पास गए, बहुत बड़े इमाम है, इमाम इब्ने सीरीन, जिनको 500 सहाबा की जिन्होंने जियारत की। इमाम इब्ने सीरीन रहिमहुल्लाह, वो भी मसला हल नहीं कर रहे। बोले सही है, तकसीम सही है। इमाम सुफियान बिन उयैना रहिमहुल्लाह बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, और रफ़ा दैन की हदीस का, ये फातिहा खल्फल इमाम की हदीस का ये इनकार करते हैं। बहुत बड़े मुहद्दिस है, सिक़ा है, और गैर मुक़ल्लिद इनका बहुत नाम लेते हैं। उन्होंने भी कहा इंसाफ सही है। सुफियान सौरी रहिमहुल्लाह बड़े बड़े मुहद्दिसीन, किबारे उलमा और फुक़हा के बारगाह में जब बच्चे गए, कहीं से इंसाफ नहीं मिला, तो किसी ने कहा एक काम करो, थोड़ा अबू हनीफा की भी बारगाह में चले जाओ। तो बच्चों ने कहा जब इतने बड़े बड़ों से मसला हल नहीं हो रहा, हसन बसरी बसरा के अंदर जो हजरत अली के सहाबी और जिन पर खुद इमाम आजम एतमाद करते, हमने कई जरियों से वहां तक मसला पहुंचाया, तो सब कह रहे हैं इंसाफ बराबर है, तो वो क्या करेंगे? तो उन्होंने कहा एक मर्तबा जाओ, तो अब डूबते को तिनके का सहारा, बा दिले ना खास्ता। ये दोनों बच्चे असर के बाद इमाम आजम की फिक़ही मजलिस लगती थी, तो इमाम आजम के पास मसला है, तो इमाम साहब ने अपने 40 फुक़हा और मुज्तहिदीन शागिर्दों के सामने रखा। तो सब ने कहा हजरत उसका देना सही है, उसने जो तकसीम किया वो सही है, 5-5 रुपए जो दिए हैं, 5-5 दिनार, वो बिल्कुल सही है। तो कहा हुजूर आप क्या फरमाते? इमाम आजम अल्लाह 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 फरमाया खलीफा के पास मसला लेकर जाओ, अब मुझे वहां कल बुलाओ। अब खलीफा की बारगाह में मसला गया, अब्बासी खलीफा। इमाम आजम ने उमवी और अब्बासी दोनों दौर पाए, और दोनों बादशाहों ने इमाम आजम पे जुल्म किया। क्यों मालूम है? आलम इस्लाम का जज बन जाओ। इमाम आजम ने ओहदा कबूल नहीं किया। कुत्ते के बच्चे गैर मुकल्लिद कहते हैं कि हुकूमत के जरिए मजहब हनफी फैला है। अगर इमाम आजम चाहते तो काजी उल कुजात बन जाते। ये दौर अलग है, वो दौर अलग था। आप ओहदों से दूर भागते थे, आपको उस बिना पे जेल में डाला गया, जहर दिया गया। खैर आप जब वहां गए, खलीफा की बारगाह में तमाम बड़े बड़े उलमा बैठे थे, उस शख्स को लाया गया, बच्चों को लाया गया, कहा वसीयतनामा पढ़ के सुनाओ, ओरिजिनल वसीयतनामा। उसने कहा मैं मर रहा हूँ मेरे दोस्त, मेरे ये 2 अदद बच्चे हैं, और ये मेरा जो भी मालो दौलत है, सोना चांदी अशरफिया वगैरह, ये रख ले, और जब ये बड़े हो जाए तो जो तेरा जी चाहे उनको दे देना।
تو اس نے کہا میرا جی چاہتا ہے کہ میں ان کو 5-5 روپے دوں، اور یہ بالکل صحیح انصاف ہے۔ بادشاہ نے بھی کہا ٹھیک، قاضی نے بھی کہا ٹھیک، سب نے کہا ٹھیک۔ پھر سب نے کہا ابو حنیفہ آپ کیا کہتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا اچھا ٹوٹل مال کتنا ہے؟ تو پورا مال لایا گیا۔ تو کہا تو نے اس میں سے کتنا دیا؟ بولے یہ 5 روپے اور یہ پورا ٹوٹل مال ہے۔ تو آپ نے فرمایا ایک کام کر، وہ جو 10 روپے ہے نا 5-5 روپے، وہ تو رکھ، یہ پورا مال ان کو دے۔ تو بولے ایسا کیسے؟ یہ تو انصاف غلط ہے۔ سارے علماء، عراق کے تمام فقہا، حتیٰ کہ بصرہ اور کوفہ کے بڑے بڑے محدثین اور فقہا نے کہا میرا انصاف صحیح ہے۔ آپ نے فرمایا نہیں، وصیت میں کیا لکھا ہے؟ جو تیرا جی چاہے۔ تو تیرے جی نے کیا چاہا؟ یہ اتنا سارا مال۔ تو جو تیرا جی چاہتا وہ ان کو دے، جو تیرا جی چاہتا وہ ان کو دے۔ تو ان کو جو دے رہا وہ تیرا جی تھوڑی چاہ رہا، تیرا جی تو اتنا سارا چاہ رہا۔ اللہ اکبر، ارے باپ زندہ باد، اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ کون سا؟ نہیں وہ میرے ذہن میں نہیں، الہی خیر کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو بہرحال جب لوگوں نے یہ دیکھا تو انگشت بدندہ رہ گئے، خدا کی قسم۔ اسی لیے میں نے کہا جو عقل دنیا کی انتہا ہے، وجود کی تیرے ابتدا ہے، وجود کی تیرے ابتدا ہے۔ خدا کی قسم کرے بخاری بھی فخر جن پر بنا ہے ان راویوں کے سر پر، تمہاری تقلید ہی کا صحرا امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ۔ یہ امام اعظم ہے۔ کیسا اللہ اوپر کہاں دماغ پہنچ گیا کہ جہاں اچھے اچھوں کا دماغ نہ پہنچے۔ بیچارہ 10 روپیہ لیا اور خاموشی سے گھر چلا گیا اور سارا کے سارا مال بچوں کو دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس امام کا مجھے مقلد بنایا، آپ کو مقلد بنایا۔ فخر کیجئے۔ اور اس زمانے میں ہمارے سچے رہنما ابو حنیفہ اور رضا، ابو حنیفہ اور رضا۔ ہم حنفی مسلک اعلیٰ حضرت کے مطابق ہے، دیوبندی بھی حنفی بنتے، ان کی ٹھوکائی پھر کبھی کروں گا۔ آج کی نشست میں سارا کے سارا مکمل نہیں ہو سکتا ہے، تو الحمدللہ ہم مسلک اعلیٰ حضرت کے مطابق حنفی ہیں۔ تعلیمات اعلیٰ حضرت کی روشنی میں ہم نے سرکار امام اعظم کو پہچانا۔ انشاءاللہ مرتے دم تک محمدی، سنی، حنفی، قادری، بریلوی ہیں، اور اللہ تعالی ہماری نسلوں کو بھی اس پہ قائم رکھیں۔ دوران تقریر قرآن کریم پڑھنے میں، حدیث پاک کے الفاظ بولنے میں، کوئی واقعہ نقل کرنے میں مجھ سے کوئی بھول چوک غلطی ہوئی ہو، میں آپ سب کے سامنے توبہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، پھر انشاءاللہ الرحمن زندگی نے وفا کی تو پھر آپ سب سے خطاب کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔